الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم الحمد لله اللہ کے فضل و کرم سے لطف عطا سے مرکزی اہل سنت والجماعت کی ایک میٹنگ نشست آج مسجد محمدیہ شانتی نگر میں بعد نماز عشاء منعقد ہوئی. الحمدللہ اراکین کے کافی کمیٹی کے کافی اراکین نے شرکت فرمائی اور میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق جائزہ لیا گیا اور اس سال حزب سابق کی طرح نعتیہ مقابلے اور میلاد کے جلسے شہر سنگاڑی کے سارے مساجد میں منعقد کیے جائیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ طلباء و طالبات میں جو ایس ایس سی اور انٹرمیڈیٹ سے بلو ہیں ان کے لیے تقریری تحریری مقابلوں کا بھی انعقاد عمل میں آئے گا اور اس کی تاریخ کا عنقریب اعلان کیا جائے گا. اور یہ ہماری کوشش مرکزی اہل سنت والجماعت کی اس لیے ہے کہ نوجوان نسل کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے آشنا کریں، عشق سے آشنا کریں اور بدعقیدگی کا خاتمہ کریں اور صحیح العقیدہ جماعت اہل سنت والجماعت کے عقائد کی اشاعت اور توحید کے پیغام کو گھر گھر تک پہنچائیں. اسی ضمن میں الحمدللہ یہ سارے ہمارے اراکین مستعید ہیں، اللہ ہمارے اس عمل کو کام کو قبول فرمائے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللہ رحیم